बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 11 अगस्त बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए और शरीफ ख़ानदान और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के जिनको चेयरमैन बनाया गया था जहांगीर तरीन, उनकी उम्मीदों पर आज आखिरी बार भी पानी फेर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रिव्यू एक्ट को कलअदम करार दे दिया है, जिसके तहत अज़ खुद नोटिस में अपील का हक़ दिया गया था और रिव्यू का जो अख्तियार था, और अब तक जितने भी अज़ खुद नोटिस थे या अब तक जितने भी फ़ैसले थे नए सिरे से रिव्यू में उनको रिलीफ देने का कहा गया था, उसके तहत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, और जिस मामले में इन्होंने जो डिसक्वालिफिकेशन का एक सिलसिला शुरू होना था, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 4 अप्रैल के फ़ैसले की खिलाफ वर्जी की थी, उस पर भी अब इस फैसले के बाद जो डिसक्वालिफिकेशन का सिलसिला रुका हुआ था वो भी अब शुरू होने जा रहा है। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जस्टिस इजाज़ुल एहसन साहब ने, ये 3 रुकनी बेंच था, मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला है 3 रुकनी बेंच का। जस्टिस इजाज़ुल एहसन साहब आथर हैं इस जजमेंट के। 67 सफ़ात पर मुश्तमिल ये फ़ैसला है। 32 सफ़ात ऐड किए हैं जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने, वो 32 अलग से हैं। और एक इल्मदीन फ़ैसला है जस्टिस कार्नेलियस का, उनकी सरबराही में 5 रुकनी बेंच था 1960 का, उसको भी साथ अटैच किया गया है। तो ये जजमेंट जारी की गई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही की दरख्वास्त थी जिसको मंजूर किया गया है। सबसे पहले तो मैं आपको मुख्तसर बताऊंगा कि जो 7 नुकात पर मुश्तमिल वो रिव्यू एक्ट था क्या, और बिल्कुल सादा अल्फाज में, और फिर हम आ जाएंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आज के फ़ैसले पे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चूँकि जो हक़ है सुप्रीम कोर्ट के पास 2 हक़ थे, एक अपील का हक़ है और एक रिव्यू का हक़ है। ये आईन पाकिस्तान ने दिया था। अब अपील का हक़, आइन कहता है कि सुप्रीम कोर्ट सिर्फ अपील में हाई कोर्ट के फ़ैसलों के ख़िलाफ़ अपील सुन सकती है, अपने फ़ैसलों के ख़िलाफ़ वो रिव्यू सुन सकती है। तो जब अपने फ़ैसलों के ख़िलाफ़ आइन कहता है कि रिव्यू सुन सकती है, और रिव्यू के बारे में जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रूल्स हैं या जो माजी की जजमेंट्स हैं या जूरिस्प्रूडेंस है, उसमें पहले से तय है कि रिव्यू में ये स्कोप होगा। अगर आपने रिव्यू को भी अपील जितना स्कोप देना है तो फिर रिव्यू और अपील का फ़र्क ख़त्म हो जाएगा। कुछ तो इसमें हिकमत होगी, जो बड़े बड़े जूरिस्ट थे उन्होंने अपील और रिव्यू में फ़र्क रखा था, और अगर उस फ़र्क को आप एक आम कानून साजी से मिटाना चाहेंगे तो वो ख़त्म नहीं हो सकता। हाँ, आप कानून साजी के लिए अमेंडमेंट कर लें आइन में, आप सुप्रीम कोर्ट के रूल्स में तब्दीली के लिए भी अमेंडमेंट कर लें आइन में, और आप रिव्यू में भी अमेंडमेंट कर लें। हो सकता है कि जो अपील का आर्टिकल है सुप्रीम कोर्ट की में अपील का जो हक़ है उसमें लिखा गया है कि सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के फ़ैसलों के ख़िलाफ़ अपील सुन सकती है, तो लिख दें कि 184(3) में जो डायरेक्ट पिटीशन इजाज़ खुद नोटिस होगा उसकी अपील भी सुप्रीम कोर्ट का उससे बड़ा बेंच सुन सकता है। कर लें आप, आपके पास अख्तियार है, पार्लियामेंट सुप्रीम है। लेकिन पार्लियामेंट सुप्रीम तब है कि वो आइन को नहीं छेड़ सकती, और कोई ये कानून साजी करके वो आइन के ख़िलाफ़ नहीं जा सकती, बल्कि आइन में रहते हुए वो सब कुछ कर सकती है। हाँ, होना चाहिए रिव्यू एक्ट के हवाले से चीज़ें तब्दील होनी चाहिए, लेकिन ये नहीं है कि आप ऐसे तब्दील कर दें कि आइन में तरमीम की बजाय आप एक आम कानून साजी के ज़रिए अपनी मर्ज़ी चलाएँ, ऐसे नहीं हो सकता। शिक एक थी सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एंड जजमेंट्स एक्ट की कि 2000 ये जो कानून है ये सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट 2023 कहलाएगा। शिक नंबर 2 थी कि सुप्रीम कोर्ट का दायरा अख्तियार मफाद आमा के मुकदमात की नज़रसानी के लिए बढ़ाया गया है, और मफाद आमा के मुकदमात की नज़रसानी को अपील के तौर पर सुना जाएगा। ये क्या था, मफाद आमा के जो 184(3) के तहत कि मुकदमात की नज़रसानी के लिए बढ़ाया गया, और मफाद आमा के मुकदमात की नज़रसानी को अपील के तौर पर सुना जाएगा। जो अज़ खुद नोटिस थे 184(3) में, उसमें अपील के तौर पर देखा जाएगा उस रिव्यू को, जिसकी बाबत नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन उम्मीद लगा के बैठे थे। शिक नंबर 3 के तहत नज़रसानी की समाअत करने वाले बेंच में जजेस की तादाद मरकज़ी केस से ज़्यादा होगी। अगर 5 रुकनी बेंच था तो वो 6 रुकनी, 7 रुकनी, 8 रुकनी बेंच होगा। 8 रुकनी बेंच था तो वो अपील में, रिव्यू की अपील में 10 रुकनी बेंच बैठेगा। तो ये शिक नंबर 3 थी। शिक नंबर 4 के मुताबिक नज़रसानी में मुतासरा फरीक सुप्रीम कोर्ट का कोई भी वकील कर सकेगा। भाई, आप नया वकील हायर करने का, अगर मेन केस में कोई और वकील था और नज़रसानी में आप वकील तब्दील करना चाहते हैं तो आपके पास ये भी इख्तियार होगा कि सुप्रीम कोर्ट का कोई भी वकील आप मुकर्रर कर सकते हैं। शिक नंबर 5 थी, उसके तहत एक्ट का इतलाक़ आर्टिकल 184(3) के पिछले तमाम मुकदमात पर होगा। ये नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी जहांगीर तरीन के लिए था कि जो रिव्यू एक्ट है इसका इतलाक़ पिछले तमाम मुकदमात पे होगा। शिक नंबर 6 थी कि मुतासरा फरीक एक्ट के इतलाक़ के 60 दिनों में अपील दायर कर सकेगा।
اب 60 دن کا، پہلے 30 دن کا تھا تو 60 دن کے اندر اندر اپیل دائر کر سکے گا۔ شق 7 کے مطابق ایکٹ کا اطلاق ملتے جلتے قانون، ضابطے یا عدالتی نظیر کے باوجود ہر صورت ہوگا، کہ اس کے ساتھ ملتے جلتے جو قوانین ہیں وہ بھی فارغ، جو عدالتی فیصلے ہیں وہ بھی فارغ۔ شکر ہے یہ نہیں لکھ دیا کہ آئین میں جو ریویو کے بارے میں کہا گیا ہے وہ بھی ہم فارغ کرتے ہیں، بلکہ یہ کہا گیا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو فیصلے ہیں ان کی بھی کوئی حیثیت نہیں ہوگی، سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلوں کو بھی ایسے ہی ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا جائے، اور یہ جو فیصلہ ہے، یہ جو ریویو ایکٹ ہے، اسی پر عمل درآمد ہوگا اور یہی قانون ہی ہوگا، اور اس کے علاوہ اور کوئی قانون نہیں ہوگا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے متفقہ فیصلہ جو 3 رکنی بینچ کا ہے، چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں جسٹس اعجاز الحسن صاحب اور جسٹس منیب اختر صاحب، میں نے آپ کو بتایا تھا بہت گلے شکوے ہیں اور بہت اختیارات تھے چیف جسٹس کے پاس، لیکن جو حالات آپ کے سامنے تھے، جس طریقے سے آگے سے معاملات دیکھے جا رہے تھے، تو چیف جسٹس نے وہ کردار ادا نہیں کیا جو ان کا بنتا تھا۔ لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ یہ آخری مہینہ ہے اور چیف جسٹس ایسے فیصلے دے کے جائیں گے۔ ابھی اگلا بڑا فیصلہ آنے والا ہے، اور وہ نیب ترمیم میں جو NRO2 تھا وہ ریورس ہونے جا رہا ہے، وہ بھی انشاءاللہ چند ہی دنوں میں آنے والا ہے۔ اب سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ it is held and declared that all review petitions whether filed against judgments and orders passed under the original or appellate jurisdiction of this court are and shall continue to be governed by provisions of Article 188 of the Constitution with read with rules 1980 which were are and continue to be governing law on the subject for all intents and purpose for the reasons recorded above. The instant petition are allowed and it is declared that تمام درخواستیں منظور کی جاتی ہیں اور یہ ڈکلیئر کیا جاتا ہے the petitions are maintainable for the purpose of Article 184(3) of the Constitution of Islamic Republic of Pakistan، کیونکہ وفاقی حکومت کی جانب سے یہ سوال اٹھایا گیا تھا کہ یہ جو ریویو ایکٹ کے خلاف پٹیشنز ہیں یہ ناقابل سماعت ہیں۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ جو پٹیشنز ہیں یہ قابل سماعت ہیں۔ The Supreme Court Review of Judgment and Orders Act 2023 is repugnant to and ultravires the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan۔ یہ آئین کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہے، اور آئین کے جو رولز ہیں یہ اس کی خلاف ورزی ہے اور آئین کے متصادم ہے۔ ریپگننٹ کا ورڈ استعمال ہوا، ریپگننٹ مطلب متصادم ہے۔ ریویو ایکٹ سپریم کورٹ نے کہا کہ آئین کے متصادم ہے، اور اس میں ساتھ یہ کہا گیا بینگ بیونڈ دی لیجسلیٹو کمپیٹنس آف دی پارلیمنٹ، اور یہ جو پارلیمنٹ کا اختیار تھا یہ اس سے باہر تھا، پارلیمنٹ نے اپنے اختیارات سے تجاوز کر کے یہ قانون بنایا۔ اٹ از بینگ بیونڈ دی لیجسلیٹو کمپیٹنس آف دی پارلیمنٹ، کہ یہ پارلیمنٹ کے اختیار سے تجاوز کر کے بنایا گیا۔ اٹ از اکارڈنگلی اسٹک ڈاؤن ایز نل اینڈ وائڈ اینڈ نو لیگل ایفیکٹ، اس وجہ سے اس کو کالعدم قرار دیا جاتا ہے، اس کو غیر آئینی قرار دیا جاتا ہے، اور اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ریویو اینڈ ججمنٹ ایکٹ کو آئین کے متصادم قرار دیتے ہوئے غیر آئینی قرار دے دیا، اور غیر عدالت نے کہا کہ یہ پارلیمنٹ نے اپنے جو اختیارات تھے اس سے تجاوز کیا ہے، درخواستیں منظور کی جاتی ہیں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ ہر صورت میں جو آئین ہے وہی سب سے آگے ہے۔ آئین میں کچھ ایسی کنڈیشنز موجود ہیں، ریسٹرکشنز موجود ہیں، جس کی بنیاد پر اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کے اختیارات میں آپ نے اس میں تبدیلی کرنی ہے، سپریم کورٹ رولز میں آپ نے تبدیلی کرنی ہے، آپ کے پاس اختیار ہے، پارلیمنٹ کے پاس اختیار ہے، لیکن آپ کو آئین میں جانا پڑے گا۔ پھر آئین میں بھی جب آپ جائیں گے تو بنیادی حقوق جو دیے گئے ہیں آئین میں ان میں نہیں تبدیلی کر سکتے، ان میں نہیں چھیڑ چھاڑ کر سکتی۔ یہ جو پارلیمنٹ ہے اب یہ بنیادی حقوق کو نہیں چھیڑ سکتی۔ ہاں، اگر آپ نے سپریم کورٹ کو اپیل کا حق دینا ہے، آسکو نوٹس کے خلاف اپیل کے حق میں جانا ہے، آپ نے ریویو کو اپیل کے برابر کرنا ہے، آپ نے پچھلے تمام مقدمات میں جو امید لگا کے بیٹھے تھے نواز شریف واپسی کے لیے، اور جہانگیر ترین امید لگا کے بیٹھے تھے کہ ہمارے فیصلوں میں ریویو ہوگا، نیا قانون آ گیا اور اس سارے قوانین میں ہمیں ریلیف مل جائے گا، سپریم کورٹ آف پاکستان نے وہ سارے کے سارے جو قانون تھا اس کو اٹھا کے پھینک دیا، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ یہ آئین کے متصادم ہے، یہ غیر آئینی ہے اور اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ جسٹس منیب اختر صاحب نے اس کے بعد جو اپنے 32 صفحات پر مشتمل فیصلہ دیا ہے، انہوں نے ریویو اور اپیل میں فرق سمجھایا ہے۔
انہوں نے یہ بتایا ہے کہ پاکستان کی جو 50 سالہ جورسپروڈنس ہے، پاکستان کے جو 50 سالہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے فیصلے ہیں اور قانون سازی ہے، آئین کی جو منشا ہے، اگر ہم 1956 کے آئین کو دیکھتے ہیں، اگر ہم 1962 کے آئین کو دیکھتے ہیں، اگر ہم 1972 کے انٹرم کانسٹیٹیوشن کو دیکھتے ہیں، یا ہم 1973 کے کانسٹیٹیوشن کو دیکھتے ہیں، تو جو منشا تھی آئین سازوں کی وہ یہ تھی کہ ریویو اور اپیل میں فرق ہے، اور وہ یہ تھی کہ اپیل کبھی آپ درجہ نہیں دے سکتے اپیل میں، ریویو میں اپیل کا، اور اگر اس طرح سے چیزیں کھلنا شروع ہو جائیں گی تو پھر جو اصل مقصد تھا کہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ فائنل ہے، امریکہ کی جو پارلیمنٹ ہے، کانگریس کہتی ہے، ان کا آئین کہتا ہے کہ سپریم کورٹ کا جو ججمنٹ ہے وہ فائنل ہے، امریکہ کے آئین میں اور امریکہ کی عدالتیں کہتی ہیں کہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ غلط ہو سکتا ہے لیکن وہ فائنل ہے، تو جو فائنلٹی جڑی ہوئی ہے سپریم کورٹ کے فیصلوں کے ساتھ اس کو ختم کرنے کے مترادف ہے یہ ریویو ایکٹ۔ انہوں نے 32 صفحات پر مشتمل اپنی جو ایڈ کیا، اور انہوں نے جو 67 صفحات تھے جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کے، ان کو درست تسلیم کرتے ہوئے 32 صفحات اپنے ایڈ کیے، اور وہ ایڈ کر کے انہوں نے کہا کہ جو جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے لکھا ہے میں اس سے 100% متفق ہوں، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ میں ان کو اب اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان کی جو جورسڈکشن ہے، سول ریویو پٹیشن ہے 3/1960، جو جسٹس اے آر کارنیلیس کی سربراہی میں جو چیف جسٹس تھے، ایس اے رحمان، جسٹس فضل اکبر، جسٹس بی زیڈ، اور اس کے علاوہ جو جسٹس حمود الرحمان تھے، 5 رکنی بینچ نے علم دین سن آف پیرن دتا ورسز محمد دین، یہ ایک فیصلہ تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کا، اس میں ریویو اور اپیل کا جو فیصلہ دیا گیا تھا اور فرق سمجھایا گیا تھا، جس پر آج تک کی ہماری جو جورسپروڈنس ہے وہ قائم ہے، اس کو بھی ساتھ اٹیچ کیا ہے، انیکس کیا ہے اس فیصلے کے ساتھ، اور اس کو اپرووڈ فار رپورٹنگ کیا ہے۔ اب اس فیصلے کے آنے کے بعد جو نہیلی کی تلوار لٹک رہی تھی، جو رک گئی تھی، رکاوٹ بن گئی تھی، وہ قانون آج ختم ہو گیا۔ دوسری بات، چونکہ جو الیکشن ایکٹ کے الیکشن فیصلے کے خلاف الیکشن کمیشن کی نظر ثانی تھی، وہ تو اس پر سماعت ہو چکی تھی جب یہ ریویو ایکٹ آیا، اس کی وجہ سے وہ سماعت رک گئی تھی، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ نظر ثانی تو الیکشن کمیشن کی خارج ہونی ہے، وہ پرانے ریویو ایکٹ کے ریویو قانون کے تحت ہوگی، جو آئین نے جو سکوپ دیا ہے یا سپریم کورٹ کے جو رولز ہیں 1980 کے، اس کے مطابق ہوگا، تو وہ جو سپریم کورٹ کے فیصلے کو نظر انداز کیا گیا یا توہین کی گئی، اب وہ توہین کا سارا سلسلہ اور نہلیوں کا سلسلہ شروع ہوگا، اور اگلے چند دنوں میں بڑے فیصلے آنے والے ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔